बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वक्त जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो इस वक्त फेस किया जा रहा है, ख़ुसूसन पंजाब के हवाले से, वो है स्मोक का इशू है। और ये एक ऐसा उभरता हुआ प्रॉब्लम है, मसला है। पिछले चंद हफ्तों से हमने देखा है, ख़ासकर लाहौर के अंदर और मुल्तान के अंदर, और इस के अलावा पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाक़ों के अंदर हमने देखा है कि उसकी वजह से बहुत ज़्यादा सेहत की जो है मसाइल पैदा हो रहे हैं। बहुत ज़्यादा लोग बीमार हो रहे हैं। बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर जो है मुख्तलिफ़ किस्म की ख़ासकर सांस की बीमारी जो है वो जंगल की आग की तरह जो है वो फैली जा रही है। और इसमें ज़्यादा जो मुतासरा लोग अगर आप देखें तो वो होते हैं जब भी कोई इस किस्म की पेंडेमिक या कोई बीमारी भी आती है। जैसे कोरोना जो है पूरी दुनिया में जब आई वो बीमारी, पाकिस्तान के अंदर भी ट्रैवल करके आई, तो यहाँ पे भी हमने देखा कि जो ज़्यादा एजड लोग थे या मासूम बच्चे, यानी 5 साल से कम उम्र के जो बच्चे थे, वो चूँकि इम्यूनिटी उनकी कम होती है, क़ुव्वत मुदाफ़ियत कम होती है, लिहाजा इस किस्म की जो बीमारियाँ होती हैं या इस किस्म की जो सूरत हाल होती है वो उससे ज़्यादा मुतासर होते हैं। इस वक्त पंजाब लाहौर के अंदर अगर हम देख लें तो लाहौर की 2 ढाई करोड़ से ज़्यादा की आबादी है। इसी तरह मुल्तान जो है वो बहुत ज़्यादा मुतास, क्योंकि वहाँ पे भी आबादी की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है। बाकी जो शहर हैं जैसे फैसलाबाद है या लाहौर के करीब जो शहर हैं जो कि स्मोक की वजह से बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं, वहाँ पे जो गवर्नमेंट के फिगर हैं वो तकरीबन 20 लाख केसेस जो हैं इस वक्त रिपोर्ट हुए हैं मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स के अंदर, जो लोग इससे मुतासर हुए हैं, जिनमें सांस की बीमारियां हैं, जिनमें फेफड़ों की जो है वो बीमारियां पैदा हो रही हैं, जिससे जो ज़्यादा एजड लोग हैं जिनको अगर कोई दूसरी ऑलरेडी शुगर की मसला है या कोई ब्लड प्रेशर का या हार्ट का, वो लोग भी इससे बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। और कुछ इस किस्म की भी जो डॉक्टर्स हैं, एक्सपर्ट्स हैं, वो कह रहे हैं कि कैंसर की जो मुअल्लक बीमारी है वो भी लोगों के अंदर इसकी वजह से फैलती चली जा रही है। अब ये तो इसके हो गए असरात हो गए, यानी, और ये असरात जो हैं बताया जाता है कि जनवरी तक जारी रहेंगे। यहाँ तक कि अगर कोई बारिश, जैसे कि बताया जा रहा था कि मौसम महकमे मौसमियात ने कहा था जी कि पंजाब के अंदर इस्लामाबाद समेत बाकी जो कश्मीर के इलाके हैं या जीबी है, केपी है, वहाँ पे बारिश जो है उसकी फोरकास्ट की गई थी। बट अगर तो बारिशें हो जाती हैं तो फिर तो ज़ाहिर है कि ये सेटल डाउन हो जाएगा। लेकिन आज जो पंजाब गवर्नमेंट ने जो अनाउंसमेंट की है, जिसके अंदर उन्होंने कहा है जी कि अगले हफ्ते से हम 3 रोज़ बिल्कुल जो है वो लॉकडाउन करेंगे। लॉकडाउन का मकसद ये है कि बिल्कुल सवाए मेडिसिन्स की जो दुकानें हैं, भले जो रेस्टोरेंट्स हैं उनको भी 8 बजे का उन्होंने दिया हुआ है, एक डायरेक्टिव दिया है कि आपने 8 बजे के बाद जो है इनको नहीं खोलना। तो इस किस्म के इक़दामात हुकूमत जो है वो इस वक्त कर रही है ताकि इससे लोगों को बचाया जा सके। ऑलरेडी आपको मालूम है कि प्राइमरी स्कूल जो है या मिडिल स्कूल जो है उनको हुकूमत ने बंद कर रखा है, और आगे चल के ख़बरें ये आ रही हैं कि यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के जो तलबा और तालिबात हैं उनको भी, यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस को भी बंद कर दिया जाएगा अगर ये सूरत हाल ऐसी रहती है। हुकूमत ने जो है वो 10 साला कोई मंसूबा, एक जिसको कहते हैं शॉर्ट, मीडियम और लॉन्ग टर्म कोई पॉलिसी का ऐलान तो ज़रूर किया है, लेकिन ये इक़दामात जो है बुनियादी तौर पे हमारे यहाँ जब भी कोई आफ़त आ जाती है तो उस वक्त हुकूमतें जो हैं वो एक इमरजेंसी की सूरत हाल में इक़दामात करने की कोशिश करती है। लेकिन ज़ाहिर है कि इस किस्म की जो सूरत हाल के अंदर आप इमरजेंसी की जो भी इक़दामात आप करते हैं वो उसको कंट्रोल करने के लिए, मैनेज करने के लिए कर रहे होते हैं, लेकिन उसका कोई परमानेंट हल नहीं होता। अब गाड़ियों की अगर हम एग्ज़ाम्पल ले लें तो करोड़ों गाड़ियाँ जो है वो आपको इस लाहौर के अंदर दिखाई देंगी, जिसमें लाखों की तादाद ऐसी है जिनके इंजन बिल्कुल फारग हो चुके हैं। वहाँ से जो धुआँ निकलता है उसकी वजह से बुनियादी तौर पे ये तमाम फ़िज़ाई आलूदगी जो है उसका बहस बन रही है। फिर उसके अलावा इंडस्ट्री के भी कुछ वेस्ट है, इंडस्ट्री के अंदर से जो धुआँ निकलता है उसकी वजह से भी है। फिर गर्द गुबार, गर्दे की वजह से ये सारा पाइल अप हो जाता है, मिक्स हो जाता है, मिल जाता है,
اور یہ ایک پورے کا پورا ایک بم بن کے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ گر رہا ہے. اب اس کا یہ کوئی ایک دن کا کام نہیں ہے, یہ بالکل یہ پچھلے کئی سالوں سے اگر آپ دیکھیں تو اس قسم کی جو گاڑیاں چل رہی تھیں ان کو کیوں نہیں ٹیسٹ کیا گیا, کیوں ہمارے جو ادارے ہیں چاہے وہ کلائمیٹ چینج کے ادارے ہیں یا موسم سے متعلق وہ ادارے جو کہ ان گاڑیوں کو جن کی ڈیوٹی ہے ان کو چیک کریں, انہوں نے اس سے پہلے ایسا کیوں نہیں کیا. تو یہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہمارے ہاں گورنمنٹس جو ہیں وہ اور بیوروکریسی ہماری جو ہے یا جو متعلقہ ادارے ہوتے ہیں وہ اس وقت ایکٹیو ہوتے ہیں جب چیزیں جو ہے وہ ہاتھ سے نکل جاتی ہیں, جب آپ کے کنٹرول سے باہر نکل جاتے ہیں. اور جب بھی کوئی گورنمنٹ جو ہے کوئی قسم کا میئر لیتی ہے تو ساتھ پچھلی گورنمنٹ کے اوپر سارا کچھ ڈال دیتی ہے. یہ ایک ہماری ظاہر ایک تمام سیاسی جماعتوں کا ایک وتیرہ رہا ہے, ایک طریقہ کار رہا ہے کہ رسپانسبلٹی جو ہے وہ پچھلوں کے اوپر ڈال دی جائے. آج جو گورنمنٹ ہے پی ایم ایل این کی گورنمنٹ پنجاب کے اندر ہے, آج جیسے ان کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے پریس کانفرنس بھی کی, اس کے اندر جو میئرز انہوں نے لیے ہیں اس کا انہوں نے ذکر ضرور کیا ہے. اور ہائی کورٹ کے اندر جو ایک کیس بھی آپ کو معلوم ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر چل رہا ہے اس حوالے سے. لیکن جب تک سخت قسم کے اقدامات نہیں کیے جائیں گے اور ایک ریگولر قسم کی پالیسی جو ہے اس کو نہیں انٹروڈیوس کروایا جائے گا, کیونکہ لاکھوں کی تعداد میں ایسی گاڑیاں ہیں کہ جن کے انجن بالکل فارغ ہو چکے ہیں اور زیادہ تر وہ آپ کو نظر آئیں گی لوڈنگ ان لوڈنگ کے لیے آپ کو نظر آئیں گی. وہ گاڑیاں جو ہے وہ انڈسٹریز یوز کرتی ہیں, وہ بڑے بڑے بزنس سینٹرز جو ہے وہ یوز کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ گھریلو استعمال کی جو گاڑیاں ہوتی ہیں ان کے اندر اتنا زیادہ آپ کو پرابلم نہیں دکھائی دیتا, لیکن جو بڑے ٹرکس ہیں بڑی جو وہیکلز ہیں اس سے آپ کو یہ پرابلم جو ہے وہ دکھائی دیتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ہاں جیسے میں نے کہا کہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ انتظار کرتے رہتے ہیں جب تک کوئی بہت بڑا واقعہ پیش نہیں آ جاتا, تو اس وقت تک جو ہے بالکل ہماری جو اپروچ ہوتی ہے وہ ایک لیتھارجک قسم کی اپروچ ہوتی ہے, اور جب سر پہ پرابلم آ جاتا ہے تو پھر اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہاسپٹلس کے اندر تو گورنمنٹ نے ایمرجنسی جو ہے اس کو نافذ کیا ہوا ہے, لیکن یہ دیکھنا ہے کہ وہاں پہ جو ضروری ادویات ہیں, جو میڈیسنز ہیں یا باقی جو اکوپمنٹ ہے ہاسپٹلس کے اندر, اس کو کس حد تک حکومتیں جو ہیں وہ پرووائڈ کرنے میں کامیاب ہوتی ہیں. اور اسی طرح جو وائلیشنز ہو رہی ہیں ان وائلیشنز کے اوپر حکومت جو ہے خاص کر لا انفورسمنٹ ایجنسیز جن کی یہ ڈیوٹی ہے وہ کس طرح سے اس کو ٹیک اپ کر رہے ہیں, کس طرح سے اس کو مانیٹر کیا جا رہا ہے. یہ تمام وہ چیزیں ہیں جس کے لیے ایک ہولسٹک اپروچ جو ہے وہ اپنانے کی ضرورت ہے. اور یہ جب تک نہیں کیا جائے گا, یعنی کلائمیٹ چینج کی جو منسٹری ہے, آپ کی جو ٹریفک کے جو لوگ ہیں, اسی طرح باقی جو میونسپل کارپوریشن ہے جنہوں نے انڈسٹریز کو دیکھنا ہے, ڈسٹرکٹ مینجمنٹ ہے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے, یہ سارے مل کے جب تک کام نہیں کریں گے تو ڈیفینیٹلی ایک پرابلم ہوگا. اور یہ کلائمیٹ چینج کا تو ویسے بھی پوری دنیا کے اندر آپ کو معلوم ہے کہ یہ بہت بڑا ایک ایشو ہے. خاص کر یہ جو آپ کا پیٹرول یا جہاں پہ ڈیزل استعمال کیا جاتا ہے اس کی وجہ سے, یا کوئلہ جو استعمال ہوتا ہے انڈسٹریز کے اندر اس کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر ماحولیاتی تبدیلیاں جو ہیں وہ رونما ہو رہی ہیں. اور پاکستان نے 2 مرتبہ 2011 میں بہت بڑا سیلاب آیا تھا جس سے تقریباً 10 سے 15 بلین ڈالرز کا پاکستان کو نقصان ہوا. ریسنٹلی جو ہوا تھا کپل آف ایئرز بیک جو سندھ کے اندر ہم نے تباہی دیکھی تھی, 6 بلین ڈالر سے زیادہ کا نقصان وہاں پہ ہوا تھا. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب یہ جو COP20 کی جو میٹنگ ہو رہی ہے جس کے اندر 20 ارب ڈالر جو ہیں وہ تمام ترقیاتی جو ترقی پذیر ممالک ہیں انہوں نے ڈیمانڈ کیا ہے کہ یہ جو فنڈنگ ہے اس کو زیادہ کیے, کیونکہ زیادہ تر جو غریب ممالک ہیں یا غربت کا شکار جو ممالک ہیں وہی کلائمیٹ چینج کی وجہ سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں. اور انہوں نے یہ ڈیمانڈ کی ہے دنیا سے, خاص کر بڑے ممالک جو کہ انرجی کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں. وہ ایک سیپریٹ ایشو ہے, لیکن وہ بھی اس کے ساتھ وہ پائل اپ ہو کے پھر ایک پورے کا پورا ایک
مسئلہ بن جاتا ہے، جس کی وجہ سے ابھی ہم دیکھ رہے ہیں یہ جو کچھ پاکستان کے اندر خاص کر لاہور، ملتان وغیرہ، اور یہاں تک کہ ایک دن تو پشاور جیسا شہر جو ہے وہ بھی اس کی جو ایئر کوالٹی انڈیکس جو تھا وہ بہت زیادہ ہائی تھا، پورے پورے پاکستان کے اندر سب سے ٹاپ پہ جا رہا تھا۔ تو اب اس کو ایڈریس کرنے کے لیے، اس کو ٹیک اپ کرنے کے لیے ایک کمپریہنسو پالیسی فیڈرل گورنمنٹ لیول کے اوپر بھی اور پروونشل لیول کے اوپر بھی بنانے کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ آپ کا۔